वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। दुनिया भर से आने वाले लाखों फर्जंदान इस्लाम आज मैदान अरफात में जमा हैं, जहां हज का सबसे अहम रुकन वकूफ़ अरफा अदा किया जा रहा है। मिना से हुजाज कराम के काफिले मैदान अरफात रवाना हो गए। आज हज का सबसे बड़ा रुकन वकूफ़ अरफा अदा किया जाएगा। मैदान अरफात में ज़ोहर और असर की नमाजें जमा करके अदा होंगी। गुरूब आफ्ताब के बाद हुजाज कराम मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। मुज़दलिफ़ा में मगरिब और इशा की नमाज़ें इकट्ठी अदा की जाएंगी। हुजाज कराम मुज़दलिफ़ा में खुले आसमान तले रात गुजारेंगे। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक हज 2026 के दौरान तकरीबन 20 लाख तक हुजाज की मौजूदगी मुतवक्के है, जबकि मैदान अरफात को मुकम्मल जदीद सहूलियात सिक्योरिटी से आरास्ता कर दिया गया है। सऊदी वजारत हज व उम्रा ने आज़मीन हज को हिदायत की है कि वो वकूफ़ अरफा के दौरान अपने खेमों में मौजूद रहें और गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करें। वजारत हज व उम्रा के मुताबिक मैदान अरफात में आज मौसम इंतहाई गर्म रहने का इम्कान है, इसलिए आज़मीन सूरज की तेज़ धूप से बचने के लिए खुसूसी तदाबीर इख्तियार करें। सऊदी हुकाम ने आज़मीन को हिदायत की कि वो सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक खेमों में ही क़याम करें, जहाँ खुतबा हज ऑडियो वीडियो लिंक के जरिए सुना जा सकेगा। वजारत हज उम्रा ने आज़मीन को जबल रहमत पर चढ़ने से इज्तनाब करने की ताकीद की, ताकि गर्मी की शिद्दत धूप के बायस किसी नाखुशगवार सूरत हाल से बचा जा सके। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मिना में पाकिस्तानी हुजाज कराम के कैंप्स का दौरा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ कैंप्स का मुआयना किया, हुजाज कराम के लिए सहूलियात का मुशाहिदा किया। इस मौके पर मोहसिन नकवी 100 साला बुजुर्ग हाजी से खुसूसी तौर पर मिले, इनकी खैरियत दरियाफ़्त की और मौमर तरीन हाजी की हिम्मत को सराहा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हुजाज कराम से कैंप्स में फराहम करदा सहूलतों के बारे में दरियाफ़्त किया। हुजाज कराम से रिहाइश खाने पीने की सहूलतों के बारे में पूछा। हुजाज कराम ने कहा कि इस बार इंतज़ामात अच्छे हैं, कुछ मसाइल का सामना करना पड़ा लेकिन अमले ने तावन किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वफाकी वज़ीर उमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ और उनकी टीम की मेहनत की तारीफ़ की। कहा, हर हाजी हमारे लिए ख़ास है, आपके मसाइल के हल के लिए अमला मौजूद है। सऊदी अरब की हुकूमत ने इस बार हुजाज कराम की पाकिस्तान में इमिग्रेशन की सहूलत फराहम की। सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और वजारत हज के खुसूसी तौर पर शुक्रगुजार है। बोहरी बरादरी आज मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोशो खरोश से मना रही है। कराची के इलाके सदर की ताहिरी मस्जिद में नमाज ईद उल अज़हा अदा कर दी गई, जिसमें बोहरी बरादरी के अफराद की बड़ी तादाद में शिरकत के बाद सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए कुर्बानी का सिलसिला शुरू किया। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतजाम किए ताकि कुर्बानी के मराहिल पुरअमन अंदाज में मुकम्मल हो सके। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरे चीन का मुश्तरका एलामिया जारी, जिसमें पाकिस्तान चीन ने शराकत दारी को गहरा करने पर इतफाक़ किया। अवामी जमहूरियत चीन की रियासती कौंसिल के वज़ीर आज़म ली चियांग की दावत पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने 23 मई से 26 मई 2026 तक चीन का सरकारी दौरा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात की। चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुज़ाकरात किए और पाकिस्तान चीन के हर मौसम की स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी शराकत दारी को गहरा करने और बैनुल-अक़वामी इलाक़ाई उमूर पर इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर आज़म ने दोनों ममालिक के सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 75वीं सालगिरह की तक़रीब में शिरकत की और सुबह शीजियांग के शहर हांगझू का कामयाब दौरा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन दुनिया के लिए काबिल तक़लीद मॉडल है। मौशी ताकत के लिहाज से चीन का कोई सानी नहीं। पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर बीजिंग में खुसूसी तक़रीब हुई, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी नायब सदर हैन जिंग ने शिरकत की और यादगारी केक काटा। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, चीन ने गुज़िश्ता 75 बरस में बेमिसाल तरक्की की। मौशी ताकत के लिहाज से चीन का कोई सानी नहीं। चीन दुनिया के लिए काबिल तक़लीद मॉडल बन चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, 2010 के तबाहकुन सैलाब में चीन के पाकिस्तान की भरपूर मदद की। सदर शी जिनपिंग की क़यादत में करोड़ों अफराद गुर्बत से बाहर आए और सदर शी जिनपिंग तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात पर यकीन रखते हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के सालसी किरदार की आलमी सतह पर पजीर आई। तुर्क मीडिया TRT के मुताबिक अमरीका ईरान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान दोनों फरीक़ैन के माबैन काबिल एतमाद सालिस के तौर पर सामने आया। इलाक़ाई क़ुव्वतों के बरक्स पाकिस्तान ने खामोश मुनज़्ज़म मौसर सफारतकारी का रास्ता अपनाया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सफारतकारी तशहीर के बजाय खामोश रवाबित और बैक चैनल डिप्लोमेसी पर मबनी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मुश्किल हालात में अमरीका ईरान के दरमियान रवाबित का सिलसिला बरकरार रखा। जोग्राफिया, अस्करी इंटेलिजेंस, साक, अमरीका ईरान से रवाबित ने पाकिस्तान को मुनफरिद सफारती हैसियत दी। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत, इक़्तिसादी राहदारी, इलाक़ाई रवाबित सफारतकारी के ज़ामिन के तौर पर उभरी। पाकिस्तान अमरीका, ईरान और चीन खलीजी रियासतों और तुर्किया के साथ फ़ाल रवाबित बरकरार रखे हुए हैं। कराची में रेंजर्स ने लियारी बगदादी में कार्रवाई करते हुए डकैती और स्ट्रीट क्राइम में मुलविस गिरोह के 2 मुल्ज़िमान गिरफ्तार कर लिए। मुल्ज़िमान से असलहा, एमिनेशन, मोबाइल फ़ोन्स बरामद। तहकीकात जारी हैं। इस हवाले से मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं सहर खान से। जी सहर, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں رینجرز نے جو ہے وہ خفیہ اطلاع پر بڑی کارروائی کرتے ہوئے اسٹریٹ کرائم اور ڈکیتیوں میں ملوث ایک خطرناک گروہ کے دو اہم ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں گروہ کا جو مبینہ سرغنہ عرف عرفان عرف جبل اور اس کا قریبی ساتھی دانش عرف دانی شامل ہیں، جبکہ رینجر ذرائع کے مطابق یہ گروہ کراچی کے مختلف علاقوں خصوصاً محمود آباد، چانسر کوٹ اور ملحقہ علاقوں میں ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائم اور منشیات فروشی جیسی وارداتوں میں سرگرم رہتے تھے، جبکہ ملزمان پر پہلے سے بھی متعدد مقدمات درج ہیں اور ان کے خلاف مختلف تھانوں میں 25 سے زائد FIRs موجود ہیں، جبکہ کارروائی کے دوران قبضے سے جو ہے ایک عدد 9mm پستول، ایک عدد 30 بور پستول اور ایمونیشن اور 2 موبائل فونز بھی برآمد کیے گئے، جبکہ ابتدائی تفتیش میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ گروہ کا سرغنہ عرفان عرف جبل پہلے بھی گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے، جبکہ اس کا ساتھی دانش اس کا فرنٹ مین کے طور پر کام کرتا تھا، جبکہ رینجرز کے مطابق گروہ کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں، جبکہ گرفتار ملزمان کو برآمد شدہ اسلحے سمیت پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ سحر خان۔ پاکستان میں ذیابطیس تیزی سے ایک بڑی قومی بحران کی شکل اختیار کرتے جا رہی ہے۔ ہر 3 میں سے ایک بالغ فرد اس مرض سے متاثر ہے۔ ایسے میں آگاہی، احتیاط اور درست معلومات کی فراہمی وقت کی اہم ضرورت بن چکی ہے۔ اسی مقصد کے تحت گیٹس فارما نے ڈاکٹر نعمان نیاز کی کتاب میتھ اینڈ ریئلٹی ٹائپ 2 ڈائبٹیز اینڈ ڈیزیز امپیکٹ ان پاکستان کی تقریب رونمائی کا انعقاد کیا۔ تقریب میں طب، میڈیا، ثقافت اور سماجی حلقوں سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات نے شرکت کی۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ کراچی میں گیٹس فارما کی آسٹولا فیسلٹی آڈیٹوریم میں منعقد ہونے والی تقریب صرف ایک کتاب کی رونمائی نہیں تھی، بلکہ پاکستان میں تیزی سے پھیلتی ذیابیطس کے خلاف شعور بیدار کرنے کی ایک سنجیدہ کوشش بھی تھی۔ ڈاکٹر نعمان نیاز کی کتاب میتھ اینڈ ریئلٹی ٹائپ 2 ڈائبٹیز اینڈ ڈیزیز امپیکٹ ان پاکستان میں ٹائپ 2 ذیابیطس سے متعلق عام غلط فہمیوں، طبی حقائق اور معاشرتی اثرات کو اجاگر کیا گیا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے معروف معالج اور مصنف ڈاکٹر نعمان نیاز نے کہا، ذیابیطس محض ایک بیماری نہیں بلکہ ایک سماجی اور قومی چیلنج بن چکی ہے۔ یہ کتاب حقیقت اور غلط فہمی کے درمیان فرق واضح کرنے کی ایک کوشش ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گیٹس فارما کے ایگزیکٹو چیئرمین خالد محمود نے کہا کہ صحت کی دیکھ بھال صرف ادویات تک محدود نہیں بلکہ عوامی آگاہی اور احتیاطی تدابیر بھی اس کا اہم حصہ ہیں۔ گیٹس فارما کے ایگزیکٹو چیئرمین خالد محمود نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ صحت کے شعبے میں آگاہی پیدا کرنا انتہائی ضروری ہے۔ ڈاکٹر نعمان نیازی کی یہ کتاب ذیابیطس سے متعلق قومی مکالمے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ تقریب میں شریک ماہرین صحت اور دیگر شخصیات نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان میں بڑھتے ہوئے ذیابیطس کے کیسز سے نپٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اور مختلف شعبوں کے درمیان تعاون ناگزیر ہو چکا ہے۔ ماہرین کے مطابق ذیابیطس صرف ایک طبی مسئلہ نہیں بلکہ ایک ایسا چیلنج ہے جو خاندانوں، طرز زندگی اور معاشرتی نظام کو بھی متاثر کر رہا ہے۔ پنجاب میں عید الاضحیٰ کی تعطیلات کے دوران شدید ہیٹ ویو کا خدشہ، درجہ حرارت معمول سے 4 سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ ترجمان PTM کے مطابق جنوبی اضلاع میں درجہ حرارت 50 ڈگری تک پہنچ سکتا ہے، جبکہ لاہور سمیت کئی شہروں میں پارہ 42 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ رات کے وقت گرمی کی شدت برقرار رہنے کا خدشہ۔ DG PTMA نے شہریوں کو ہدایت کی کہ صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک غیر ضروری سفر سے گریز کریں، زیادہ پانی، مشروبات کا استعمال کریں۔ PTMA نے ہدایت کی کہ شہری ہلکے رنگ اور ہوادار کپڑے پہنیں، سر ڈھانپ کر رکھیں اور شدید گرمی میں گھر کے اندر رہیں۔ بکرا منڈیوں میں سایہ، پینے کے پانی کا انتظام یقینی بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ عید کے دنوں میں قصاب، تاجر، صفائی عملہ خصوصی احتیاط کریں۔ کراچی میں آج مطلع جزوی ابرآلود ہے، تاہم گرمی اور حبس برقرار ہے۔ سمندری ہوائیں شام میں کچھ بہتری لا سکتی ہیں، جبکہ بارش کے امکانات نہیں۔ ہوا میں نمی زیادہ ہونے کے باعث درجہ حرارت اصل سے زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کو دن کے اوقات میں احتیاط اور پانی کے زیادہ استعمال کا مشورہ۔ مزید جانتے ہیں سحر خان سے۔ جی سحر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، کراچی شہر کے آسمان پر جو ہے بادلوں کی چادر ضرور موجود ہے، لیکن اس کے باوجود گرمی اور حبس کی شدت برقرار ہے۔ بادلوں کی موجودگی ہونے کے باوجود دھوپ میں جو ہے وہ وقتی طور پر کمی محسوس کی جا رہی، لیکن اس کے باوجود موسم میں جو نمایاں ٹھنڈک نہیں محسوس کی جا رہی ہے، جبکہ تفصیلات کے مطابق جو ہے آج موسم گرم اور ابر آلود رہنے کا امکان ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم
کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 28 ڈگری گریڈ تک رہ سکتا ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہونے کی وجہ سے گرمی جو ہے اور درجہ حرارت جو ہے وہ اصل سے زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے۔ جبکہ سمندری ہوائیں کی بات کی جائے تو سمندری ہوائیں بھی جو ہے وہ مغرب اور جنوب مغرب کی جانب سے وقفے سے چل رہی ہیں، جس کی وجہ سے شام کے وقت جو ہے وہ موسم کچھ حد تک بہتر ہونے کی توقع کی جا رہی ہے، لیکن بارش کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تاہم بادلوں کی موجودگی جو ہے وہ شہریوں کے لیے توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے، جبکہ ماہرین صحت بھی شہریوں کو ہدایت کرتے نظر آ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں، گھروں سے غیر ضروری طور پہ باہر نہ نکلیں، بچوں اور بزرگوں کا خاص خیال رکھیں۔ جبکہ دیکھا جائے تو مجموعی طور پہ کراچی میں آئندہ روز تک موسم جو ہے وہ گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ جی پاکستانی نژاد برطانوی باکسر حمزہ شیراز عالمی چیمپئن بن گئے۔ کھیلوں کی دنیا میں ایک بار پھر پاکستان کا پرچم سربلند۔ باکسر حمزہ شیراز نے WB اور سپر ماڈل ویٹ عالمی ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ جرمنی کے ایلم بیگج کو دوسرے راؤنڈ میں ناک آؤٹ شکست۔ حمزہ شیراز کے خطرناک لیفٹ ہک کے نتیجے میں جرمن باکسر رنگ میں سنبھل نہ سکے۔ حمزہ شیراز نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، اس کامیابی کے بعد اب میں 168 پاؤنڈ کیٹیگری کے تمام عالمی باکسرز کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTV۔